अस्सलामुअलैकुम दोस्तों क़ुर्ब क़यामत का एक ऐसा फ़ितना जिसका खौफ और दबदबा हर ज़माने में पाया जाता है। इस फ़ितने का ज़िक्र अगर सहाबा कराम की मजलिस में हो जाता तो सहाबा कराम ज़ारो कतार रोने लग जाते और अल्लाह ताला की पनाह मांगा करते। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे कायनात के सबसे बड़े फ़ितने की, यानी दज्जाल की, कि दज्जाल कौन है और दज्जाल किस शख्सियत का नाम है और दज्जाल की पैदाइश कब और कैसे हुई और इसके माँ बाप कौन हैं और क्या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में भी दज्जाल मौजूद था और दज्जाल इस वक्त कहाँ है और दुनिया में किस वक्त ज़ाहिर होगा। इन तमाम सवालों के जवाब कुरान और हदीस में मिलते हैं। ये तमाम जवाबात हम आपको इस वीडियो में बताएंगे, लिहाजा वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत उस वक्त तक कायम ना होगी जब तक दज्जाल ज़ाहिर ना हो जाए। दज्जाल की ज़ाहिरी निशानियाँ और शक्ल सूरत के बारे में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दज्जाल छोटे कद का होगा और वो बदसूरत होगा और वो एक आंख से अंधा होगा। उसके दोनों पाँव टेढ़े होंगे और उसके जिस्म पे बहुत ज़्यादा बाल होंगे। उसके सर के बाल घुंघराले होंगे और उसका रंग सुर्ख या गंधमी होगा। उसकी नाक तोते की चोंच जैसी होगी और उसकी सबसे वाज़ेह निशानी ये होगी कि उसके माथे पर लिखा काफ फा रा होगा, जिसे हर मुसलमान पढ़ लेगा, चाहे वो पढ़ा लिखा हो या अनपढ़ हो, लेकिन काफिर और फासिक इसे ना पढ़ सकेंगे। दोस्तों, दज्जाल जब दुनिया में ज़ाहिर होगा तो वो लोगों के सामने नेक और परहेज़गार बनकर रहेगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसकी इत्तबा करें, लेकिन अंदर से वो काफिरों की तरह जालिम होगा। दज्जाल सबसे पहले नबूवत का दावा करेगा। जब इसके मानने वालों की तादाद ज़्यादा हो जाएगी उसके बाद ये खुदाई का दावा करेगा। दज्जाल एक बहुत बड़ी सवारी पर सवार होकर पूरे रोए ज़मीन पर गर्दिश करेगा। वो सवारी इतनी बड़ी होगी कि उसकी दोनों आँखों का दरमियानी फासला 40 गज होगा। दोस्तों, दज्जाल के पास बेशुमार ताकत और बेशुमार दौलत और ख़जाने होंगे। इस रूह ज़मीन की ज़्यादातर नहरों पर दज्जाल का कब्ज़ा होगा। उसकी इजाज़त के बगैर कोई भी पानी ना पी सकेगा। ये लोगों को गुमराह करने के लिए तरह तरह की शोबदाबाजियाँ दिखाएगा। ये आसमान को हुक्म देगा तो वो बारिश बरसाएगा और ज़मीन को हुक्म देगा तो वो सब्ज़ा उगाएगी। उस वक्त दज्जाल अपने आप को खुदा कहेगा। जो लोग उसके पैरोकार बन जाएंगे तो दज्जाल उनको माला माल कर देगा। वो ऐशो इशरत की ज़िंदगी गुजारेंगे। जो लोग दज्जाल को खुदा मानने से इनकार कर देंगे तो दज्जाल उनको कत्ल कर देगा। दोस्तों, दज्जाल बिजली की रफ्तार से भी तेज़ ज़मीन के अंदर गर्दिश करेगा और वो दुनिया के हर कोने में जाएगा। इस वक्त दुनिया के तमाम काफिर और इसराइली दज्जाल की हिमायत करेंगे और इसकी जमात के साथ शामिल हो जाएंगे, लेकिन जो सच्चा मुसलमान होगा वो इसको पहचान लेगा और वो इसको खुदा मानने से इनकार कर देगा। दज्जाल पूरी ज़मीन पर फितना फसाद फैलाने के बाद मक्का और मदीना की तरफ रवाना होगा। जब ये मक्का में दाखिल होने की कोशिश करेगा तो इसको मक्का में दाखिल होने से रोक दिया जाएगा और आखिरकार मक्का से ज़लील ख्वार होकर मदीना की तरफ जाएगा। उस वक्त मदीना मुनव्वरा के 7 दरवाज़े होंगे और हर दरवाज़े पर अल्लाह ताला की तरफ से एक निगहबान फरिश्ता होगा जो इसको मदीना में दाखिल होने नहीं देगा। इस तरह दज्जाल मक्का और मदीना के बाहर खड़ा होकर एक खौफनाक चीख मारेगा। उस वक्त मक्का और मदीना के अंदर जो लोग भी मुनाफिकीन होंगे वो ये आवाज़ सुनकर मक्का और मदीना से बाहर निकल आएंगे और दज्जाल के ग्रोह में शामिल हो जाएंगे। दोस्तों, दज्जाल 40 दिन तक इस दुनिया में रहेगा और बिलाखिर इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के साथ इसका मुकाबला होगा। उस वक्त दज्जाल का लश्कर दुनियावी असबाब के एतबार से मुसलमानों के लश्कर से मजबूत होगा। उस वक्त मुसलमान और दज्जाली ग्रोह के दरमियान एक बहुत बड़ी जंग होगी। इस जंग के अंदर दज्जाली हार जाएंगे और दज्जाल के लश्कर को बहुत बड़ी हार का सामना करना पड़ेगा और दज्जाल हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से डरते हुए फ़लस्तीन की तरफ भागेगा और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम इसका पीछा करते हुए इसको मकाम लुत पर पकड़ लेंगे और अल्लाह ताला के हुक्म के साथ इसको कत्ल कर देंगे। दोस्तों, अब बात करते हैं दज्जाल और इसके माँ बाप
کون ہیں۔ دجال کے پیدائش کے مطابق مختلف روایات ملتی ہیں، جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور کی بات ہے کہ جب مسلمان مکہ سے مدینہ کی طرف ہجرت کر رہے تھے تو انہی دنوں میں ایک یہودی عورت نے ایک بچے کو جنم دیا جو پیدائشی کانا تھا۔ یہ بچہ پیدائش کے اعتبار سے عجیب الخلقت تھا۔ بچپن میں یہ مدینہ کے اندر بچوں کے ساتھ کھیلا کرتا تھا، لیکن آہستہ آہستہ یہ بچہ مشہور ہونے لگا اور اس نے مدینہ کے اندر اپنے اوپر وحی آنے کا دعویٰ بھی کر لیا، اور یہ بچہ لوگوں کے ساتھ عجیب و غریب اور پراسرار باتیں کرنے لگا۔ جب اس کی ماں کو اس بات کا علم ہوا تو اس کی ماں حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آئی اور اپنے بیٹے کا حال آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بتایا۔ اس کی ماں یہ گزارش کرنے لگی کہ آپ اس کا معائنہ کریں کہ یہ کیا کر رہا ہے۔ ایک دن نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کا معائنہ کرنے کے لیے صحابہ کے ہمراہ اس کے گھر کی طرف روانہ ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس بچے کو انصاری بچوں کے ساتھ کھیلتے ہوئے دیکھا۔ اس بچے کا نام ابن سیاد تھا۔ اس وقت نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ اور دیگر صحابہ کرام بھی موجود تھے۔ اس وقت ابن سیاد بلوغت کے قریب تھا لیکن جوان نہیں ہوا تھا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کے قریب گئے لیکن اس کو پتہ نہ چلا تو آپ نے اس کی کمر پر ایک ضرب لگائی اور ابن سیاد سے فرمایا، کیا تم گواہی دیتے ہو کہ میں اللہ کا رسول ہوں؟ تو ابن سیاد نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف دیکھا اور کہا کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں۔ پھر ابن سیاد نے آپ سے کہا کہ آپ گواہی دیتے ہیں کہ میں اللہ کا رسول ہوں۔ اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کو چھوڑ دیا اور فرمایا کہ میں اللہ اور اس کے رسولوں پر ایمان لایا۔ اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ابن سیاد سے پوچھا کہ تو کیا دیکھتا ہے؟ اس نے کہا کہ میں سمندر پر عرش دیکھتا ہوں۔ تو اس پر آپ نے فرمایا کہ یہ ابلیس کی چال ہے۔ اس وقت ابن سیاد نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بتایا کہ میرے پاس سچی اور جھوٹی خبریں آتی ہیں۔ یہ بات سن کر آپ نے فرمایا پھر تو تیرا معاملہ الٹ ہو گیا۔ اس کے بعد حضور پاک نے ابن سیاد سے فرمایا کہ میں نے تیرے لیے چھپانے والی ایک چیز چھپائی ہے۔ در حقیقت اس وقت حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دل کے اندر لفظ دخان سوچا تھا تو ابن سیاد حضور پاک سے کہنے لگا کہ آپ نے دل کے اندر جو چیز چھپائی ہے وہ الدخ ہے۔ تو اس پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ذلیل ہو جا، تیری قدرت بڑھ نہیں سکتی۔ اس وقت حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ آپ اگر مجھے اجازت دیں تو میں اس کی گردن اتار دوں۔ اس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اسے چھوڑ دو، اگر تو یہ سچا ہے تو اسے قتل نہیں کر سکتا، اور اگر یہ جھوٹا ہے تو اسے قتل کرنے میں کوئی بھلائی نہیں۔ دوستو، مدینے کے لوگ ابن سیاد کے بارے میں یہ کہا کرتے تھے کہ بعض شیاطین اس کے پاس آتے تھے اور عرش الہی کی خبریں اس کو دیا کرتے تھے، جبکہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ابن سیاد کے معاملے میں سکونت اختیار کی ہے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف یہ وحی نہیں کی گئی کہ ابن سیاد کی کیا حقیقت ہے، جبکہ کچھ لوگ ابن سیاد کو ہی دجال مانتے ہیں اور کچھ صحابہ کرام کا بھی خیال یہی تھا۔ اور ایک دوسری روایت میں آتا ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے ابن سیاد کو ہی دجال کہا کرتے تھے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نہ ہی اس بات کا اقرار کرتے اور نہ ہی اس بات کا انکار کرتے تھے۔ دوستو، ابن سیاد کے اندر ایسی بہت ساری نشانیاں موجود تھیں جو کہ دجال کی نشانیاں تھیں۔ یہی وجہ ہے کہ اس دور کے اندر صحابہ کرام بھی ابن سیاد کو ہی دجال سمجھا کرتے تھے، اور بعض مفسرین کا یہ کہنا ہے کہ ابن سیاد ہی وہ شخص ہے جو قرب قیامت دجال بن کر ظاہر ہوگا۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ابن سیاد مجھ سے کہنے لگا کہ میں دجال کے ماں باپ کو بھی جانتا ہوں اور دجال کو بھی جانتا ہوں۔ تو اس وقت حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ابن سیاد سے کہا کہ کیا تو اس بات کو پسند کرتا ہے کہ تو ہی دجال ہو؟ تو اس وقت ابن سیاد نے کہا کہ اگر مجھے دجال بنایا گیا تو میں اس بات کو ناپسند نہیں کروں گا۔ دوستو، بعض مفسرین کا کہنا ہے کہ ابن سیاد دجال نہیں، کیونکہ وہ بعد میں ایمان لے آیا تھا، جبکہ دجال حضرت سلیمان علیہ السلام کے دور میں جنات اور انسانوں کے ملاپ سے پیدا ہوا تھا اور اس کے ماں باپ کو قتل کر دیا گیا تھا،
اور دجال کو ایک جزیرے کے اندر قید کر دیا گیا، اور یہ انسانوں اور جنوں سے پیدا ہونے والا بچہ آج بھی اسی جزیرے میں قید ہے، اور اس کے ساتھی شیطان اسے ہر بات کی خبر دیتے ہیں۔ دوستو، حقیقت تو یہ ہے کہ دجال قرب قیامت ظاہر ہوگا، جس کی نشانیاں حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی احادیث کے اندر بیان فرمائی ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں دجال کے فتنے سے محفوظ فرمائے۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔